बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। 15 दिसंबर का आगाज़ हो चुका है। आज तहरीक इंसाफ अपने शहदा की याद में दुआया तकरीबात का इनकाद कर रही है और इस सिलसिले में एक बड़ी तकरीब पेशावर में होने जा रही है, बाग़ नारान में। इस तकरीब की तैयारियां अभी से मुकम्मल कर ली गई हैं या पंडाल लगा दिया गया है और शहदा की बड़ी बड़ी तस्वीर वहाँ पर आवेज़ा कर दी गई हैं। बड़ा पंडाल सजाया गया है, बड़ा स्टेज बनाया गया है। इससे लगता यह है कि एक जलसे की शक्ल में होगा जिससे तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, लीडर्स हैं, वो खिताब भी करेंगे। अब वो क्या खिताब करेंगे उसकी एक झलक तो आज हमें दिख भी गई है। जाहिर है शहदा को याद करने का मकसद ये है कि उस जुल्म को याद किया जाए जो डी चौक पर इनके साथ हुआ था, वो सानेहा जो इन पर गुजरा था, वो जो गोलियां चली और उससे इन मासूमों की जानें गईं, उसको याद किया जाए, दुनिया भर को दिखाया जाए, बताया जाए, तकरीबात का इनकाद दुनिया के और ममालिक में भी किया जाए और एक तरह से हाईलाइट किया जाए इस जुल्म को जो हुकूमत की तरफ से बर्पा किया गया और मासूम लोगों की जानें ली गई। जैसा कि मैं पिछले वीलॉग में भी कह रहा था कि मुजाहिरीन अगर आपको पसंद नहीं है, उनके मुतालबात पसंद नहीं हैं और काबिल अमल उनके मुतालबात नहीं हैं, तो आप आंसू गैस की शेलिंग करते हैं, आप लाठी चार्ज कर लेते हैं, चलिए आप वाटर कैनन का इस्तेमाल करते हैं जो पूरी दुनिया में होता है, लेकिन बराह रास्त गोलियां नहीं मारते। गोलियां मारने का तो जवाज उसके बाद भी नहीं है, लेकिन चलिए ये स्टेप्स आपने फॉलो किए होते, कई दिन तक आप लगे रहे होते, तो फिर भी कोई तसव्वुर होता कि जी बहुत दिन से मुजाहिरीन काबू नहीं आ रहे थे। आपने तो पहला हरबा ही गोलियां मारने का इस्तेमाल किया, तो इसीलिए आज तकरीब हो रही है। लेकिन इसमें जो तकरीरें होनी है उस पर जो गम और गुस्सा खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद है उसका इजहार अभी से होना शुरू हो गया। मसलन अली मीन गंडापुर ने आज एक तकरीब से खिताब करते हुए, एक इफ्तिदाई तकरीब थी किसी एक मंसूबे की, उसमें उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान से कहूंगा कि खुदा का वास्ता कि अब हमें पुरअमन रहने का ना कहना, हमें पुरअमन रहने का ना कहना, पुरअमन रहने की बात छोड़ दो। मैं इमरान खान से कहूंगा कि ये ना कहना कि पुरअमन एहतजाज करेंगे, हम पुरअमन का नारा ही नहीं लगाएंगे। अली मीन गंडापुर ने कहा हम निकलेंगे और पुरअमन के नारे के बगैर निकलेंगे, ये अली मीन गंडापुर ने कहा। उन्होंने कहा कि हम असलहा लेकर निकलेंगे तो देखेंगे कि कौन भागता है, यानी पहले तो हम बगैर असले के गए थे इसलिए हमें भागना पड़ा। और देखिए इस पर काफ़ी चूंकि लोगों को गुस्सा भी है और शर्मिंदगी, उनको बार बार शर्मिंदा किया जा रहा है कि भाग गए। अता ज़ारा रोज शो में बैठ के कहते हैं कि दौड़ क्यों लगाई, गोली क्यों चलाई, के जवाब में कहते हैं दौड़ क्यों लगाई। यानी आप एक तो गोलियां चलाते हैं और फिर उनका मजाक उड़ाते हैं कि वो भाग क्यों गए। तो जब आप लोगों का रोज मजाक उड़ाते हैं तो आप उनको इश्ताल दिलाते हैं, आप उनको गुस्सा दिला रहे हैं। और इसीलिए उन्होंने कहा कि अब हम असलाह लेकर निकलेंगे तो देखेंगे कि कौन भागता है, दिखाएंगे कि किसमें कितना दम है, किसमें कितनी जवामर्दी है। रियासत कातिल बनकर अपने लोगों को बगावत पर मजबूर कर रही है, ये अली मीन गंडापुर ने कहा। अब आप सोचेंगे कि अली मीन गंडापुर जिनसे खुद भी कारकुनों को शिकवे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि जी वो कॉम्प्रोमाइज हैं, कुछ लोग कहते हैं राब्ते में हैं। आप इन बातों को छोड़िए, आप ये देखिए कि अगर अली मीन गंडापुर अगर वाकई वो राब्ते में रहते हैं और वाकई कॉम्प्रोमाइज हैं, इसके बावजूद अगर उन्हें ये बातें करना पड़ रही हैं, तो आप सोचें कि लोगों को फिर जज्बात क्या हैं। उन्हें ये बातें लोगों के जज्बात की तर्जुमानी के लिए भी करना पड़ रही हैं, तो इससे आप सोचिए कि लोगों के अंदर गम गुस्सा कितना है। अगर ना होता तो शायद अली मीन को ये बातें ही ना करना पड़ती, हो सकता है उन्हें ये बातें कहना ही ना पड़ती। अली मीन गंडापुर लोगों के गम गुस्से का अंदाजा करते हुए ये सारी बातें कर रहे हैं, और अगर ये कर रहे हैं तो आप देखें कि इसका कहीं ना कहीं असर तो जरूर होगा। लोगों के अंदर जो गुस्सा मौजूद है, जो इश्ताल मौजूद है, उसको वो जिंदा रख रहे हैं, उसको उस चिंगारी को वो जलाए रख रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो गोली चलाई गई थी, हम भी गोली चलाएंगे, देखो हम भी असलहे के साथ निकलेंगे, देखो हम पुरअमन का नारा लगाए बगैर निकलेंगे। तो अगर अली मीन गंडापुर ऐसा नहीं भी करेंगे तो भी लोगों के बैक ऑफ द माइंड ये बात अब जरूर रहेगी अगले एहतजाज के मौके पर कि उन्हें निकलना है और पुरअमन का नारा नहीं लगाना। पिछली दफा मारा था, इस दफा हम भी गोलियां लेकर जाएंगे। खुदा ना खास्ता अगर ऐसा होता है, जिस तरह का माहौल बनाया जा रहा है या बन रहा है, खुदा ना खास्ता अगर ऐसा होता है तो अमन को एक बहुत बड़ा धचका लग सकता है। मैं फिर कहूंगा, मैं बार बार कह रहा हूं कि ऐसी सूरत हाल को इस नुक्ते पर पहुंचने से पहले ही कंट्रोल करना जरूरी है। और कैसे कंट्रोल हो सकता है कि जो जिम्मेदारान है हुकूमत तस्लीम करे गलती हुई है, मोहसिन नकवी साहब तस्लीम करें गलत फैसला किया है और माफ़ी मांगें, माजत करें और आइंदा जो है वो इस तरह की चीज़ ना करने का ऐलान करें, तो फिर शायद लोगों के जज्बात को काबू किया जा सकता है। अदरवाइज दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ रहा है। अब आप देखें ना आज क्या हुआ है, अदालत ने, जज अबुल असरात ने पुलिस की सरजनिश की,
پروسیکیوشن کے وکلاء جو ہیں ان کی سرزنش کی، اور پھر پی ٹی آئی کے احتجاج کرنے والے کارکنوں کو رہا کرنے کا حکم دیا، اور 29 لوگ باہر نکلے رہا ہو کر تو ان کو فوراً پھر گرفتار کر لیا گیا، چھینا جھپٹی ہوئی، چیخو پکار ہوئی، پھر ان کو گرفتار 29 لوگوں کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، اور پھر باقی وکلاء نے باقی لوگوں کو اندر ہی روک لیا، عدالت کے علم میں لائیں کہ بھائی یہ روک رہے ہیں۔ عدالت نے پھر منع کیا کہ ان کو گرفتار نہ کیا جائے، آرڈر ہے۔ یہ لوگ پھر بیچارے باہر نکلے تو پھر ان کے ساتھ چھینا جھپٹی ہوئی اور پولیس نے ان کو پکڑ لیا۔ تو آپ سوچیں کہ عدالتوں کے پلے رہ کے گیا ہے، عدالتوں کا کیا بھار رہ گیا پولیس کے اوپر؟ محسن نقوی صاحب کی پولیس، ظاہر ہے یہ پولیس اپنے طور پر تو یہ قدم نہیں اٹھا سکتی نا، محسن نقوی صاحب کے ماتحت ہے۔ محسن نقوی صاحب کہیں گے ہاں بھائی گرفتار، رہائی کا کوئی رہائی نہیں ہے، جو باہر نکلے اس کو پھر سے پکڑ لو۔ محسن نقوی صاحب کہیں گے پولیس پھر سے پکڑ لے گی، آئی صاحب وہی کریں گے جو ان کو وزیر داخلہ کہیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالت کا کوئی، یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ عدالتوں کا احترام دوسرے لوگ کریں۔ مثلا آپ اس دن عدالت پہنچ گئے تھے جس دن تحریک انصاف کا احتجاج روکنا تھا، اور باہر آ کے کہتے بھی رہی کہ عدالت کا حکم ہے جی احتجاج نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد پھر آپ توہین عدالت میں بھی گئے کہ جی یہ دیکھیں عدالت کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے تحریک انصاف نے۔ تو عدالتوں کے حکم کو ماننا کیا صرف تحریک انصاف پہ فرض ہے؟ کیا عدالت کہتی ہے کہ کارکنوں کو چھوڑ دیں تو کیا پولیس پر فرض نہیں ہے کہ پھر وہ اس کو چھوڑ دیں اور کسی اور معاملے میں گرفتار نہ کریں؟ کیا پولیس پر یہ فرض نہیں ہوتا؟ اور معاملہ اور کیا ہے؟ ظاہر ہے یہی احتجاج ہے۔ دیکھیں نا سینکڑوں لوگ بیچارے جہلم میں پھنسے ہوئے ہیں، جہلم کی جیل میں اٹھا کر ڈالے ہوئے ہیں، اور میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ ان میں کئی بیچارے بے گناہ دیہڑی دار مزدور ہیں، دیہڑی دار مزدور جو ادھر بیچارے کام کرتے ہیں، اسلام آباد میں ان کو اٹھایا اور اٹھا کے اندر ڈال دیا، اور ان کو جو جن کا کوئی والے وارث نہیں ہے، جو بیچارے غریب لوگ ہیں، ان کو اٹھا کے آپ نے جہلم کی جیل میں ڈال دیا، اسلام آباد سے گرفتار کیا، جہلم لے گئے۔ کیونکہ آپ ان کو پریشان کر رہے ہیں۔ تو آپ کس قسم کے جذبات ان کے ابھار رہے ہیں؟ آج دیکھیں نا شاہد خاقان عباسی صاحب نے جو مری میں گرینڈ جرگہ ہوا ہے اس سے خطاب کرتے ہوئے ان کو بھی کہنا پڑا، عوام کے جذبات کو ریڈ کرنا پڑے گا، ان کو ریڈ کر کے ہی آپ کو خطاب کرنا ہوتا ہے، ان کو ریڈ کر کے ہی آپ کو ساری اپنی بات کرنی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا قانون نافذ کرنا ہے تو سب سے پہلے تو سب پہ نافذ کریں، قانون نافذ کرنا ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے بری میں ایک بڑا جرگہ ہوا ہے، انہوں نے کہا قانون نافذ کرنا ہے تو سب سے پہلے جو ہے وہ اپنے اوپر بھی کریں اور سب کے اوپر کریں۔ پھر انہوں نے کہا کہ عوام کی طاقت کے آگے کوئی حکومت نہیں ٹھہر سکتی، یہ غلط فہمی میں ہے کہ طاقت سے دبا لیں گے، عوام کی طاقت کے آگے نہیں ٹھہر سکتے۔ انہوں نے کہا ہمیں آزمائے مت، ہمارا حق ہم سے نہ چھینے، اور انہوں نے کہا کہ مری میں کبھی میری سیاسی تاریخ میں جب سے میں سیاست کر رہا ہوں کبھی 144 نہیں لگی، اور اب 144 لگائی گئی ہے۔ تو شاہد خاقان عباسی نے بھی لوگوں کے جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے اسی طرح کا خطاب کیا ہے، کیونکہ لوگوں کے جذبات ہی ہیں۔ کیا شاہد خاقان عباسی وہاں کھڑے ہو کر کہیں کہ نہیں جی تحریک انصاف والے جو ہیں وہ شرپسند ہو گئے اور حکومت نے ان پہ گولی چلا کے ٹھیک کیا؟ وہ کہہ سکتے ہیں کیا ایک عوام میں کھڑے ہو گئے؟ عوام کے ترجمانی، ان کو پتہ ہے کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، اور اسی طرح سے انہوں نے اس کی ترجمانی کی ہے۔ تو اور بڑا اکٹھ کیا ہے انہوں نے، مری گرینڈ جرگے کے نام سے بڑے لوگ جمع ہوئے مری میں، مری کے لحاظ سے کافی لوگ تھے، کافی بڑا اجتماع تھا، اور وہاں پر اس نوعیت کے خطابات ہوئے ہیں۔ آخری بات یہ ہے کہ میں ویڈیو کو مختصر رکھتا ہوں۔ جمال خان مندوخیل صاحب نے جسٹس منصور علی شاہ کو جواب دیا ہے۔ پچھلے ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس منصور نے جو خط لکھا ہے اس کا کانٹینٹ کچھ آپ سے شیئر کیا تھا، جس میں ویسے تو انہوں نے کافی ساری تجاویز دی تھیں رولز بنانے کے حوالے سے، جو کہ عدالت کا انٹرنل معاملہ ہے، لیکن اس میں جو قابل ذکر بات تھی اور جو خبر بنی تھی وہ یہی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جوڈیشل کمیشن جس میں اکثریت ہو گئی ہے 26ویں ترمیم کے بعد، ایگزیکٹو کی حکومت کی اکثریت ہو گئی ہے، یہ جو حکومت ہے یعنی حکومت کی اکثریت والا جوڈیشل کمیشن ہے، یہ ججوں کو اپوائنٹ نہ کرے۔ اگر یہ کرے گا تو پھر سیاسی بھرتیاں ہو جائیں گی، کیونکہ پھر حکومت کے لوگ آئیں گے، حکومت کے دیے گئے نام بھرتی ہو جائیں گے۔ تو 26ویں ترمیم کی روشنی میں جوڈیشل کمیشن اس کو کام سے روکا جائے انٹل انلیس کہ 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہ ہو جائے۔ تو جمال خان مندوخیل صاحب نے بھی پورے خط میں باقی زیادہ کانٹینٹ تو وہی رکھا کہ جی ہاں رولز بنائے گئے ہیں، مجھے اختیار دیا گیا ہے، چیف جسٹس نے کمیٹی بنائی ہے، چیف جسٹس نے مجھے اختیار دیا ہے، میں رولز کا جائزہ لے رہا ہوں، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے تجاویز دی ہیں، آپ کی تجاویز بڑی ویلیویبل ہیں، آپ کی اتفاق سے آپ کی تجاویز تو پہلے ہی شامل کر لی گئی ہیں، آپ نے مجھ سے پرسنلی بھی کہا تھا وہ بھی شامل ہوں گی، آپ کی رولز بنانے کے حوالے سے آپ کی تجاویز کو کنسیڈر کیا گیا ہے،
اور امید کرتا ہوں کہ آپ آئندہ بھی ایسے تجاویز دیتے رہیں گے. اس نوعیت کا جواب دے کر جمال خان مندوخیل نے کہا کہ ہاں وہ جو آپ نے کہا ہے جوڈیشل کمیشن والا معاملہ اور 26ویں ترمیم والا معاملہ، تو اس پر میں زیادہ بات نہیں کر سکتا کیونکہ معاملہ سب جوڈس ہے. لیں جی، معاملہ زیر التوا ہے، چونکہ میٹر سب جوڈس ہے اس لیے میں اس پہ بات نہیں کرتا. انہوں نے بات ختم کر دی. تو اصل کہانی جس کے لیے پورا خط لکھا گیا تھا جیسے منصور کی طرف سے، اس کو ایک جملے میں جمال خان مندوخیل صاحب نے فارغ کر دیا اور اس پر زیادہ بات ہی نہیں کی. تو اصل مدعا ہی یہ تھا کہ جوڈیشل کمیشن پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس کر رہا ہے یا کر سکتا ہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ جی یہ تو میٹر از سب جوڈس، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کر سکتا، ہاں رولز بنا رہا ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب آپ نے بھی جو ہے وہ کچھ نام دیے ہیں ججز کے لیے. بہت اچھی بات ہے، بڑی خوشی ہوئی. اور بھی نام دے. اچھے ایماندار ججز ہونے چاہیے، اہل بھی ہونے چاہیے، ایماندار بھی ہونے چاہیے. اور میں توقع کرتا ہوں کہ آپ ایسے ججز کے نام تجویز کریں گے. تو یہ ایک جواب انہوں نے جناب، یا نہ ہیوں میں نہ شیوں میں کوئی نہ ہومیوپیتھک سے جواب دے کے، تو انہوں نے جمال خان مندوخیل صاحب نے یہ جوابی خط لکھ کے ٹوٹل پورا کر دیا. تو نکلنا اس میں سے کچھ بھی نہیں ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.